معلوم في لوم، معلوم في لوم. دیپک کلال، دیپک کلال وائرل. ڈین چیک پوجا وائرل. ٹک ٹاک کے فالتو ویڈیوز وائرل. نمستے نمستے، آئیے آئیے سر. آپ سے کوئی ملنے آیا ہے؟ شاکشات وائرل بابا، کہو وائرل بابا، آپ نے پہلے کیا کیا وائرل کیا ہے؟ آپ نے بھون بھام کو وائرل کیا. اچھا بھون ہماری ماؤسی کا لڑکا ہے. آپ نے آشیش چنچلانی کو وائرل کیا. آشیش، آشیش ہاں. اتنا ہی نہیں، آپ نے وہ کافی نیم میوزک، اس کو بھی وائرل کر دیا. اب تم سب کی خواہش تھی تو کر دیے اس کو بھی وائرل. بابا ہاں ادھر آئیے. میں آئیے نا. اوپی اوپی تو نہیں لوگے نا؟ نوٹی ہو. ٹھیک ہے. مارو کہے کو سالے. ایک بات بتا، یہ بنود کیا ہے؟ ہاں نہیں مطلب نام کو وائرل کر دیا بنود. ہاں سارا جنر دیکھو، بنود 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 بنود. ابھی ابھی نام کو کون وائرل کرتا ہے یار؟ تیرے چاچا کا لڑکا تھا. ہاں اس کو کیسے معلوم پڑا؟ بنو تک تو ٹھیک تھا، اب یہ نیا کیا ہے؟ رسوڑے میں کون تھا، کوکر چنے میں چڑھا کے، یہ سب کیا ہے یار؟ کون تھا؟ میں تھی، تم تھی، میں تھی، تم تھی، کون تھا؟ مطلب ایک بار سنا ٹھیک ہے، اچھا لگا، یہ بار بار کہاں کو آ رہا ہے؟ انسٹاگرام، واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر، یوٹیوب، ہر جگہ وائرل کر دیا اس کو. ہاں ہاں وہ اچھا کچھ بھی کچھ بھی. ہم لوگ سال ادھر 2-3 سال سے ویڈیو بنا رہے ہیں، ہمارا ایک بھی ویڈیو وائرل نہیں کرتا. چیٹنگ کرتا ہے تو آپ؟ وائرل بابا بول رہا ہوں، چیٹنگ کرتا ہے، ایسا تھوڑی چلتا ہے یار. تو اچھا کنٹینٹ بناؤ نا، ڈینچر پوجا جیسا کنٹینٹ بناؤ. کوکر میں سے چنے نکال دیے اور خالی کوکر.